أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك جزاء عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بے شک فیصلے کا دن مقرر ہے، جس دن سور پھونکا جائے گا تو تم چلے آؤ گے فوجوں کی فوجیں، اور آسمان کھولا جائے گا تو اس میں دروازے ہو جائیں گے، اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ ریت ہو کر رہ جائیں گے۔ بے شک دوزخ گھات میں ہے، یعنی سرکشوں کا وہی ٹھکانہ ہے، اس میں وہ مدتوں پڑے رہیں گے۔ وہاں نہ ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے، نہ کچھ پینا نصیب ہوگا مگر گرم پانی اور بہتی پیپ۔ یہ بدلہ ہے پورا پورا۔ یہ لوگ حساب آخرت کی امید ہی نہیں رکھتے تھے، اور ہماری آیات کو جھوٹ سمجھ کر جھٹلاتے رہتے تھے، اور ہم نے ہر چیز کو لکھ کر ضبط کر رکھا ہے، سو اب مزہ چکھو، ہم تم پر عذاب ہی بڑھاتے جائیں گے۔ بے شک پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے، یعنی باغ اور انگور، اور ہم عمر نوجوان عورتیں اور شراب کے چھلکتے ہوئے گلاس۔ وہاں نہ بےہودہ بات سنیں گے نہ جھوٹ خرافات۔ یہ تمہارے پروردگار کی طرف سے صلہ ہے، انعام متعین، وہ جو آسمانوں اور زمین اور جو ان دونوں میں ہے سب کا مالک ہے، بڑا مہربان، کسی کو اس سے بات کرنے کا یارانہ ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ابھی آپ تیسویں پارے میں سورہ نبا کی آیات 17-37 کی تلاوت اور ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ تلاوت فرما رہے تھے قاری سید نوید قمر۔ ہدیہ درود و سلام بحضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور وہی تو ہے جو لوگوں کے نا امید ہو جانے کے بعد میہ برساتا اور اپنی رحمت یعنی بارش کی برکت کو پھیلا دیتا ہے، اور وہ کارساز اور تعریف کے لائق ہے۔ حمد و ثناء رب جلیل۔ اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ کرم۔ حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم، اللہ کرم۔ دیتی ہے صدا یہ چشم نم، اللہ کرم، اللہ کرم۔ جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا، ان لوگوں میں لکھ دینا میرا، محشر میں میرا رہ جائے بھرم، اللہ کرم، اللہ کرم۔ حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم، اللہ کرم۔ ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال یہ شہر دکھا مجھ کو،
ہر سال کروں میں توف حرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا در دیکھے اسباب ہو ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم نظرانہ حمد پیش کر رہے تھے عبد الرؤف روفی. قرآنی آیات اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام ہم سب پر فرض ہے. تعزیرات پاکستان کے سیکشن 295B کے تحت قرآن پاک کی توہین قابل سزا جرم ہے جس پر عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے. اس کو گندگی یا ردی میں نہ پھینکا جائے. آئیے اب تقاریر کے سلسلے درس حدیث میں پروفیسر ذاکر حسین کی گفتگو سنتے ہیں. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من ہو فوقکم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. وفي رواية لمسلم إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منكم، رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دنیوی اعتبار سے تم سے کمتر ہے اس کو دیکھو، اور جو تم سے بالاتر ہے اسے نہ دیکھو. یہی درست رویہ ہے. اگر تم اس رویے کو اختیار کرو گے تو کبھی اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو حقیر نہیں سمجھو گے. مسلم کی روایت میں ہے، جب تم میں سے کوئی مال اور اولاد کی کثرت والے انسان کو دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے سے کمتر انسان کو دیکھے. وضاحت: اللہ تعالیٰ کی نعمتیں انسان پر بے پایا اور ان گنت ہیں. انسان ان کا اندازہ نہیں کر سکتا، انہیں شمار نہیں کر سکتا. محض مال و دولت اور اولاد کی کثرت اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ماپنے کا پیمانہ نہیں. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی کہ اگر تم اپنے سے بالا تر کو دیکھو گے تو اللہ تعالیٰ کی وہ نعمتیں اور احسانات جو اس نے تم پر کیے ہیں تم ان کو حقیر جاننے لگو گے. اس طرح عمل کے دو بڑے نقصانات ہیں. ایک تو یہ طرز عمل اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں کمی کا باعث بنتا ہے. دوسرا نقصان یہ ہے کہ انسان قناعت اور ذہنی اطمینان و قلبی سکون کی دولت سے محروم ہو جاتا ہے. انسان کی خواہشات کبھی پوری نہیں ہوتیں، یہاں تک کہ وہ قبر میں چلا جاتا ہے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے، میرے ارمان پھر بھی کم نکلے. خواہشات کو بڑھنے سے روکنے کا صرف ایک علاج ہے، اور وہ ہے قناعت. سنن ابن ماجہ اور جامع ترمذی کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص اس حالت میں صبح کرے کہ تندرست ہو، اپنے ماحول میں پرامن ہو، اور ایک دن کی خوراک اس کے پاس موجود ہو، تو گویا اس کے لیے پوری دنیا جمع کر دی گئی ہے.
آج ہمارے پاس سب کچھ ہو کر بھی ہم ناشکر ہیں، تقدیر کو ہم کوستے ہیں کہ فلاں کے پاس یہ ہے، فلاں کے پاس یہ ہے، اور ایک ہم ہزار غم، جو تھا، جو ہے، جو رہے گا، اسی کو اچھا سمجھنا چاہیے۔ جو شخص پیدل جا سکتا ہے اس سے بہتر ہے جو چلنے پھرنے کے قابل نہیں۔ جس کے پاس روٹی کا ایک ٹکڑا ہے، یہ اس سے بہتر ہے جو اسی ایک ٹکڑے کو ترستا ہے۔ جس کے پاس اچھی صحت ہے، وہ اس کو دیکھے جو صحت سے محروم ہے۔ جو رات کو تکیے پر سر رکھ کر سو جاتا ہے، کیا یہ اس سے بہتر نہیں ہے جو نیند کی گولیاں کھا کھا کر کچھ دیر آرام کر لیتا ہے؟ جو کروڑوں کا مالک ہے مگر اس کی زندگی میں سکون نامی چیز نہیں ہے، اس سے اللہ تعالیٰ کا وہ بندہ بہتر ہے جس کے پاس کچھ نہیں مگر سکون ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل، دنیا میں ایک اجنبی کی طرح رہو یا کسی راہ چلتے مسافر کی طرح۔ قناعت ایک درویشانہ عادت اور زندگی کی زبردست حقیقت ہے۔ قناعت دراصل اس پختہ مزاجی کا نام ہے کہ انسان ان حالات کے ساتھ موافقت کر کے رہ سکے جن کو وہ بدل نہیں سکتا۔ یہ اکثر نفسیاتی امراض کا علاج ہے۔ انسانی خواہشات کے بڑھتے سیلاب کو روکنے کا یہ مؤثر علاج ہے۔ کیا انسان کے لیے اللہ کی طرف سے یہ کافی نہیں کہ دنیا کے ہزاروں، لاکھوں اور کروڑوں لوگوں سے اسے اچھا رکھا ہے؟ اگر وہ اپنے گریبان میں جھانک لے، اسے خود بخود معلوم ہو جائے گا دنیا کی جاہ و حشمت اور یہ چہل پہل دراصل ایک دھوکہ ہے جس نے بندے کو آخرت سے غافل بنایا ہے۔ اس کی چمک دمک سے نوری بصیرت سے ہی محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ خواہشات کی دوڑ میں انسان اپنے رحمان و رحیم رب کو ناراض کر لیتا ہے، مگر وہ یہ سوچ لے کہ جس خواہش سے وہ اپنے مالک کو ناراض کر رہا ہے، کیا اس کی لذت باقی رہ سکتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ حدیث مبارکہ ہے، جو تمہیں اللہ نے دیا ہے اس پر راضی رہو، سب سے زیادہ غنی بن جاؤ گے۔ آج ہم غنی اس کو کہتے ہیں جس کے پاس دولت زیادہ ہو، لیکن غنا کا مطلب یہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ حاجات سے جو بے نیاز ہو جائے، اللہ نے جو رزق دیا ہے اس پر راضی رہے، یہ نفس کا غنا ہے۔ رضا بالقضاء ہونا لازمی ہے۔ انسان جائز، حلال اور مناسب تدابیر ضرور اختیار کرے، لیکن پھر جو ملے اس پر راضی رہے۔ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر گھر میں بیٹھ جانا بھی سنت کے خلاف ہے کہ جو تقدیر میں لکھا ہے جی وہ ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے، اللہم قنعنی بما رزقتنی وبارک لی فیہ، اے اللہ، جو جو تو نے مجھے رزق دیا ہے اس پر مجھے قناعت دے اور اس میں میرے لیے برکت عطا فرما۔ ہم برکت و قناعت کی بجائے کثرت کی دعائیں کرتے ہیں اور پھر پریشان بھی رہتے ہیں، کیونکہ کثرت میں سکون نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر انسان کے پاس ایک وادی بھری ہوئی مال کی ہو، یہ دوسری کی تلاش میں ہوگا۔ اگر دو وادیاں مل گئیں، پھر تیسری کی تلاش میں ہوگا، اور ابن آدم کے پیٹ کو قبر کی مٹی کے سوا کوئی چیز نہیں بھر سکتی۔ اپنے سے بالاتر کو دیکھ کر بندہ لالچی، حریص اور حاسد بن کر اپنی نیکیوں کو راکھ کر دیتا ہے، دل ہی دل میں کڑتا رہتا ہے۔ دو وقت کا حلال کھانا نصیب ہو جائے، انسان اس کو دیکھے جن کو یہ بھی نصیب نہیں۔ اللہ تعالی ہم کو صبر، شکر اور قناعت سے مالا مال کر کے دوسروں سے بے نیاز بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ تقاریر کے سلسلے درس حدیث میں گفتگو کر رہے تھے پروفیسر ذاکر حسین۔
یہ کون طائر سدرہ سے ہم کلام آیا یہ کون طائر سدرہ سے ہم کلام آیا جہان خاک کو جہان خاک کو پھر عرش کا سلام آیا جبین سجدہ طلب ہے یہ کیا مقام آیا جبین سجدہ طلب ہے یہ کیا مقام آیا زبان پہ بار خدا آیا یہ کس کا نام آیا زبان پہ بار خدا آیا یہ کس کا نام آیا کہ میرے نطق نے بوسے میری زبان کے لیے کہ میرے نطق نے بوسے میری زبان کے لیے خط مبین تیرا ام الکتاب کی تفسیر خط مبین تیرا ام الکتاب کی تفسیر کہاں سے لاؤں تیرا مثل اور تیری نظیر دکھاؤں پہ کرے الفاظ میں تیری تصویر اور مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغ اسیر مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغ اسیر کرے قفس میں فراہم خساشیاں کے لیے کرے قفس میں فراہم خساشیاں کے لیے اور کہاں وہ پہ کرے نوری کہاں قبائے غزل کہاں وہ پے کرے نوری کہاں قبائے غزل کہاں وہ عرش مکین اور کہاں نوائے غزل کہاں وہ عرش مکین اور کہاں نوائے غزل کہاں وہ جلوے مانی کہاں ردائے غزل کہاں وہ جلوے مانی کہاں ردائے غزل بقدرے شوق نہیں ظرف تنگ نائے غزل بقدر شوق نہیں ظرف تنگ نائے غزل کچھ اور چاہیے وسعت میرے بیان کے لیے کچھ اور چاہیے وسعت میرے بیان کے لیے بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے منصور تابش، کلام تھا ناصر کاظمی کا۔ آئیے اب اعلیٰ اخلاقی اقدار کے سلسلے روشنی میں خالد رحمان کی گفتگو سنتے ہیں۔ شوبز کی بظاہر پرکشش اور مسحور کن دنیا سے اس کا تعلق تھا، بلکہ تعلق کا لفظ تو شاید پوری کیفیت واضح نہ کر سکتا ہو، وہ تو اس میدان کا بڑا کھلاڑی تھا۔ نو عمری میں ہی اس طرف آ گیا تھا
اور چند سالوں میں ہی شہرت اور مقبولیت کی بلندیوں پر جا پہنچا۔ موسیقی اور گلوکاری کے میدان میں سرگرم اس فنکار کے پرستار دنیا بھر میں پھیلے ہوئے تھے۔ کوئی بھی نیا البم جو ہی تیار ہوتا ہاتھوں ہاتھ نکل جاتا۔ شوبز کی دنیا میں شہرت اور مقبولیت کا یہ عالم ہو اور زندگی کسی اخلاقی یا مذہبی ضابطے کی پابند نہ ہو تو انسانی تعلقات بھی عموماً کسی ضابطے کے پابند نہیں ہوتے۔ یوں اخلاقی کمزوریاں محض کمزوریاں نہیں رہتیں بلکہ زندگی کا معمول کا حصہ بن جاتی ہیں۔ کئی بار تو یہ انسان کے لیے فخر کا عنوان ہوتا ہے اور وہ اس کا ذکر کرتا رہتا ہے۔ اس کے ساتھ بھی یہی تھا۔ اس کے اپنے بقول جن عورتوں کے ساتھ ان دنوں اس کے تعلقات تھے ان کی تو درست تعداد بھی اسے یاد نہ تھی۔ تاہم کبھی کبھار اسے یہ سوال پریشان کرتا کہ اس کی شناخت کیا ہے۔ یہ کیفیت کسی علاقائی یا لسانی پس منظر کے حوالے سے نہیں بلکہ اس حوالے سے ہوتی کہ آخر زندگی کا مقصد اور انجام کیا ہے۔ کسی بھی انسان کی یہ خوش قسمتی ہے کہ ایسا سوال اس کے ذہن میں آ جائے اور پھر وہ اس کے جواب کے حصول کے لیے جستجو بھی کرے۔ اس اعتبار سے وہ خوش قسمت تھا کہ اسے ان سوالات پر غور کرنے کا موقع ملا، اور بلا شبہ اس میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے دی جانے والی توفیق کا بھی دخل تھا۔ اس کے بقول وہ دو بار موت کے منہ میں جاتے جاتے بچا، اور یہی وہ مواقع تھے جب اس نے مذہب کے بارے میں غور کرنا شروع کیا اور رب کائنات سے دعا بھی مانگی۔ سوچ بچار کا یہ سفر نہ صرف اس کے پیدائشی مذہب کو چھوڑ کر اسلام قبول کرنے پر منتج ہوا بلکہ اس نے اپنا طرز زندگی بھی تبدیل کیا اور اخلاق و کردار کی پاکیزگی اختیار کی۔ اس کی شخصیت اور شوبز کی دنیا میں شہرت کے حوالے سے فطری طور پر بہت سے لوگ اس کی زندگی میں آنے والے اس انقلاب کی بابت دریافت کرتے رہتے تھے۔ ایسے ہی ایک موقع پر جب وہ بیرون ملک کسی دورے پر تھا، ایک صحافی نے اس سے بہت ہی حساس موضوع پر ایک چپتا ہوا سوال کر دیا۔ سوال یہ تھا کہ آپ کا تعلق تو یورپ سے ہے، آپ سنگر رہے ہیں اور روشن خیال شخصیت کے حامل ہیں، اب قبول اسلام کے بعد چار عورتوں سے بیک وقت نکاح کریں گے؟ آپ جیسی شخصیت کی عقل اسے کیسے تسلیم کرے گی؟ کیا یہ بات منطق کے پیمانے پر پوری اترتی ہے؟ کیا ایسا کرنا خواتین کے ساتھ ظلم نہیں؟ جواباً وہ مسکرایا اور کچھ توقف کے بعد سوال پر دلچسپ تبصرہ کیا۔ بولا، آپ کا یہ سوال میرے قبول اسلام سے پہلے والی حالت کے متعلق ہونا چاہیے، نہ کہ موجودہ حالت پر۔ کیوں؟ جواباً اس صحافی نے دریافت کیا۔ جواب میں اس حساس موضوع پر اس نے مختصر لیکن بہت جامع گفتگو کی۔ بولا، اس لیے کہ اسلام سے پہلے میرے جن عورتوں سے تعلقات تھے ان کی درست تعداد بھی مجھے یاد نہیں، اور نہ ہی مجھے معلوم ہے کہ ان میں سے کتنی عورتوں سے میری کتنی اولاد ہوئی، وہ بچے کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں میں کچھ نہیں جانتا۔ اس لیے یہ سوال میری پہلی والی حالت پر وارد ہوتا ہے، نہ کہ اب۔ اب تو میں الحمدللہ مسلمان ہوں، جہاں ایسا کوئی تصور نہیں ہے۔ بات آگے بڑھاتے ہوئے بولا، میری ایک ہی بیوی ہے، اس کے ساتھ میں خوش ہوں۔ اسلام نے کب مجھے پابند کیا ہے کہ مجھے دوسری شادی لازماً کرنی ہے؟ اور تیسری اور چوتھی کا تو اس اعتبار سے سوال ہی نہیں۔ پھر اپنی گفتگو میں اضافہ کیا، بولا اگر بالفرض میں ایک سے زائد شادیاں کر بھی لوں تو اسلام نے بیوی اور اولاد کی تمام تر ذمہ داریاں نبھانے کا بھی مجھے پابند کیا ہے۔ میرے دوست، میں حیران ہوں کہ تجھے اس پر اعتراض اور پریشانی ہے، لیکن میرے ان بچوں کی کوئی فکر نہیں ہے جنہیں میں آج جانتا بھی نہیں، پتہ نہیں کہاں پل رہے ہیں یا زندگی سے ہی محروم ہو چکے ہیں۔ پھر سوال اٹھایا، کیا ایک سے زائد بیویاں رکھ کر ان کی کفالت اور اولاد کی تربیت کرنا بہتر ہے، یا سینکڑوں عورتوں کو استعمال کر کے ان سے ہونے والی اولاد سے لا تعلق ہو جانا اور انہیں اندھیری راہوں کے سپرد کر دینا؟ ان دو میں سے بتاؤ، انسانیت دشمنی کس میں ہے اور دوستی کس میں ہے؟ کون سا خواتین کے ساتھ ظلم ہے اور کس چیز میں انصاف ہے؟ اعلیٰ اخلاقی اقدار کے سلسلے روشنی میں گفتگو کر رہے تھے خالد رحمان۔ شفیع معظم نبی مکرم رحمت اللہ العالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
اگر تم کسی ایسے شخص کو دیکھو کہ جس کے پاس مال اور خوبصورتی تم سے زیادہ ہے تو تم ایسے شخص کو بھی دیکھو جس کے پاس یہ چیزیں تم سے کم ہیں۔ ظہور نور ازل کو نیا بہانہ ملا، ظہور نور ازل کو نیا بہانہ ملا، حرم کے تیرا شب کو چراغ خانہ ملا، ظہور نور ازل کو نیا بہانہ ملا، تیری نظر سے ملی روشنی نگاہ کو، تیری نظر سے ملی روشنی نگاہوں کو، دلوں کو سوز و تب و تاب جاودانہ ملا، حرم کی تیرا شب کو چراغ خانہ ملا، ظہور نور ازل کو نیا بہانہ ملا، خدا کے بعد جلال و جمال کا مظہر، خدا کے بعد جلال و جمال کا مظہر، اگر میرا بھی تو کوئی تیرے سوا نہ ملا، حرم کی تیرا شب کو چراغ خانہ ملا، ظہور نور ازل کو نیا بہانہ ملا، وہ دشمنوں سے مدارا وہ دوستوں پہ کرم، وہ دشمنوں سے مدارا وہ دوستوں پہ کرم، بقدر ظرف تیرے در سے کس کو کیا نہ ملا، حرم کی تیرا شب کو چراغ خانہ ملا۔ بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حفیظ ہوشیار پوری کے گلہ عقیدت کلیم سرور اور ساتھیوں کی آواز میں پیش کیے گئے۔ دینی تعلیمات کا پروگرام حیا علی الفلاح ریڈیو پاکستان اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے قومی نشریاتی رابطے پر پیش کیا جا رہا ہے۔ آپ نے پوچھا ہے، سامعین آپ کے دینی اور سماجی مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے ہیں ڈاکٹر حافظ حبیب الرحمن۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الامین، اما بعد
فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سکندر علی کھوسا صاحب کا لاڑکانہ سندھ سے یہ سوال ہے کہ ایک شخص کی بیوی فوت ہو گئی ہے جس کے بچے بھی ہیں، اور اس شخص نے دوسری شادی کی ہے، تو کیا پہلی بیوی کی بیٹی سے دوسری بیوی کے بھائی سے نکاح ہو سکتا ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں اس کا جواب دیں۔ محترم سکندر علی صاحب، یہ بڑا اہم سوال ہے، اور شادی بیاہ اور نکاح کے حوالے سے یہ دیکھنا بڑا اہم ہے کہ کون سے رشتے ایسے ہیں جن کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، اور کون سے رشتے ایسے ہیں جن کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو اب یہاں جس صورت کا آپ نے ذکر کیا ہے، اگر اس میں دوسری بیوی کا جو بھائی ہے اس کا پہلی بیوی سے کوئی اس طرح کا قریبی محرمات کا اگر رشتہ ہے، تو ظاہر ہے کہ اس صورت کے اندر تو اس کا نکاح نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ اس کے لیے اجنبی ہے تو ایسی صورت میں اس کا نکاح ہو سکتا ہے۔ قرآن مقدس میں ان رشتوں کا جن کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے، کون کون سے رشتے حرام ہیں۔ ان میں سے کچھ رشتے وہ ہیں جو نسب کی بنیاد پر حرام ہوتے ہیں، کچھ رشتے وہ ہیں جو رضاعت کی بنیاد پر حرام ہوتے ہیں، اور کچھ رشتے وہ ہیں جو کہ نکاح کی بنیاد پر، کوئی آدمی کسی عورت سے نکاح کرتا ہے تو اس کی ماں، اس کی بیٹی اور باقی جو رشتہ دار ہیں ان میں سے کن کن کے ساتھ نکاح جائز ہے، کس سے نکاح جائز نہیں ہے۔ مختلف صورتوں میں قرآن مجید نے سب سے زیادہ تفصیل جو ہے جن چیزوں کی ہے وہ نکاح طلاق سے متعلق جو احکام ہیں، چونکہ یہ وہ احکام ہیں جن پر ایک اسلامی معاشرے کی اساس بنتے ہیں، اسلامی معاشرے کی بنیاد ہیں، اور جتنا معاشرہ مستحکم ہوگا اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ معاشرے کے اندر امن و امان بھی ہوگا، اور معاشرے کے استحکام کا دار و مدار جو ہے وہ خاندان پر ہے، اور خاندان کے اندر جو حقوق و فرائض کی تقسیم ہے، اور جو یہ تفصیلی احکام ہیں کہ کن کے ساتھ نکاح جائز ہے، کن کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے، ان سب چیزوں کا علم حاصل کرنا اور جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، بالخصوص جو لوگ رشتہ ازدواج میں منسلک ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے بالخصوص اس کا جاننا ضروری ہے۔ قرآن مقدس میں پوری ایک فہرست دی گئی ہے کہ کن لوگوں کے ساتھ نکاح کرنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ مثال کے طور پر سورہ النساء کی آیت نمبر 23 میں کہا گیا، حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم وخواتکم واماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت۔ تو یہاں تک 7 نسبی رشتوں کا ذکر کیا گیا ہے، یعنی وہ عورتیں جن سے نسبی تعلق کی وجہ سے نکاح کرنا حرام ہے۔ ان میں جن عورتوں کا ذکر کیا گیا ہے ان میں ماں ہے، خواہ وہ حقیقی ماں ہو یا سوتیلی ماں، اسی طرح نانی اور دادی جو ہے اس کے ساتھ بھی نکاح کرنا حرام ہے۔ اسی طرح بیٹی کا ذکر کیا گیا کہ بیٹی حقیقی بیٹی ہے، سوتیلی بیٹی ہو، پوتی اور نواسی سب اس میں شامل ہیں۔ اسی طرح بہن کا ذکر کیا گیا ہے، چاہے حقیقی بہن ہو یا سوتیلی، یعنی ماں شریک یا باپ شریک ہو۔ پھوپھی کا ذکر کیا گیا ہے، یعنی والد کی بہن، چاہے وہ سگی ہو یا سوتیلی ہو۔ ماں کی بہن خالہ، اس کے ساتھ نکاح جو ہے وہ حرام ہے۔ اور اسی طرح بھتیجی، بھائی کی بیٹی، چاہے سگی ہو سوتیلی ہو۔ بھانجی جو بہن کی بیٹی ہے، چاہے سگی ہو یا سوتیلی ہو۔ تو یہ 7 رشتے وہ ہیں جو نسبی تعلق کی وجہ سے، یعنی خونی رشتوں کی وجہ سے یہ حرام ہیں۔ اسی طرح کچھ رشتے وہ ہیں جن کا ذکر قرآن مجید کی اسی آیت کے اندر کیا گیا ہے، وہ رشتے ہیں رضاعت کے۔ تو جو جو رشتے نسب کے حرام ہیں وہ سارے رشتے رضاعت کی وجہ سے بھی حرام ہیں، یعنی نسب کی وجہ سے جس طرح حقیقی ماں کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کرنا حرام ہے، رضائی جس ماں نے دودھ پلایا ہے اس کے ساتھ نکاح بھی حرام ہے۔ اگر اس کو طلاق ہو جاتی ہے یا بیوہ ہو جاتی ہے تو جس شخص نے اس کا دودھ پیا ہے وہ اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا۔ اسی طرح رضائی بیٹی ہے تو اس کے ساتھ بھی نکاح نہیں کیا جا سکتا۔ رضائی بہن ہے، کسی شخص نے کسی خاتون کے ساتھ جو ہے وہ ایک ہی عورت کا دودھ پیا ہے تو وہ اس کی رضائی بہن بن جاتی ہے۔ اسی طرح رضائی پھوپھی ہے، رضائی خالہ ہے، رضائی بھتیجی ہے، رضائی بھانجی ہے۔ جس طرح یہ 7 رشتے
نسب کے خونی تعلق کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں، اسی طرح کسی خاتون کا دونوں نے اگر دودھ پیا ہے تو ایسی صورت میں ان کا آپس میں نکاح کرنا جائز نہیں ہے اور نکاح حرام ہے۔ اسی طرح کچھ رشتے ایسے ہیں جو نکاح کی وجہ سے حرام ہو جاتے ہیں، یعنی وہ عورتیں جن سے سسرالی رشتے کی وجہ سے نکاح کرنا جائز نہیں ہوتا ہے، مثال کے طور پر بیوی کی ماں ہے، ساس ہے، بیوی کی پہلے شوہر سے بیٹی ہے، اس شرط کے ساتھ کہ بیوی سے ازدواجی تعلق جو ہے وہ ہو چکا ہو۔ اگر ازدواجی تعلق سے پہلے جدائیگی ہو جائے تو نکاح جائز ہے۔ اسی طرح بیٹے کی جو بیوی ہے یعنی بہو جو ہے اس کے ساتھ بھی نکاح حرام ہے۔ اسی طرح قرآن مقدس میں یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ دو بہنوں کو اکٹھا نہیں کیا جا سکتا، وہ انتجماؤ بین الاختین، دو بہنوں کو ایک ہی مرتبہ عقد نکاح کے اندر جو ہے وہ اکٹھا نہیں کیا جا سکتا کہ کٹھی دو بہنیں ہوں اور ایک شخص کے نکاح میں ہوں۔ ہاں اگر پہلی فوت ہو جاتی ہے تو اس کے بعد دوسری کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح پھوپھی اور بھتیجی کے ساتھ، خالہ اور اس کی بھانجی جو ہیں ان کے ساتھ نکاح نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس کے علاوہ بھی کچھ صورتیں ہیں جن میں وقتی طور پر نکاح کرنا جائز نہیں ہوتا، یعنی عارضی حالات اس طرح کے ہوتے ہیں، مثلاً بیوی کی جو بہن ہے اس کے ساتھ اس وقت تک نکاح نہیں کیا جا سکتا جب تک پہلی بیوی جو ہے وہ نکاح میں ہو۔ اگر اس کو طلاق ہو جاتی ہے، فوت ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کی بہن کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے۔ اس طرح کی صورتیں بھی موجود ہیں۔ اور بھی قرآن مقدس کے اندر ذکر کیا گیا ہے، وہ خاتون جو کسی اور کے نکاح کے اندر ہے اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہے، غیر مسلم مشرق خاتون کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ تو یہ تفصیلات قرآن مقدس کے اندر بھی ہیں اور احادیث کے اندر بھی دی گئی ہیں۔ تو جو صورت آپ نے پوچھی ہے اس کے بارے میں نے شروع میں آپ کے سامنے وضاحت کر دی ہے کہ اس کا آپس میں تعلق اور رشتہ ان میں سے کسی کے ساتھ بھی، کسی صورت میں بھی اگر بنتا ہے تو ایسی صورت میں وہ نکاح کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہوگا، اور اگر وہ ان میں سے کسی صورت میں نہیں آتی ہے اور کوئی اجنبی ہے ایک دوسرے کے لیے تو ایسی صورت میں اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہے۔ آپ نے پوچھا ہے آپ کے دینی اور سماجی مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے تھے ڈاکٹر حافظ حبیب الرحمن۔ سامعین، اگر آپ بھی اس سلسلے میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ نوٹ فرما لیجیے۔ انچارج پروگرام حیا علی الفلاح، پوسٹ باکس نمبر 2010 یعنی 2010 ریڈیو پاکستان، اسلام آباد۔ نام محمد ہوئی روکش صبح شام، محمد زمانے میں چمکا ہے نام محمد، زمانے میں چمکا ہے نام محمد، میرا مولیا جو روح الامین، میرا مولیا جو روح الامین، لیا میں نے جس وقت نام محمد، لیا میں نے جس وقت نام محمد، زمانے میں چمکا ہے نام محمد، نہ بوجھے وہاں
بدل ہے مقام محمد زمانے میں چمکا ہے نام محمد مولانا ظفر علی خان کا نعتیہ کلام پیش کر رہے تھے سائیں اختر حسین اور ساتھی۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں سورہ انعام کی آیات 114 تا 116 کے مضامین کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں پروفیسر سعید احمد خان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افغیر اللہ ابتغی حکما وهو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا والذین آتیناہم الکتاب یعلمون انہ منزل من ربک بالحق فلا تکونن من الممترین۔ وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماتہ وهو السمیع العلیم۔ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ ان تلاوت کردہ آیات مبارکہ کے بعد کلمات کے معنی یہ ہیں، اب تغی اس کے معنی ہے میں چاہوں، میں بنا لوں، حکمن کے معنی ہے حاکم، مفصلہ کے معنی ہے بڑی تفصیل سے بیان کرنے والی، منزل اتاری گئی اتاری ہوئی، ممترین کے معنی ہے شک کرنے والے، تمت کامل کو کہتے ہیں، صدق سچ، اور لا مبدلہ کے معنی ہے نہ بدلنے والا۔ ان آیات کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، تو کیا میں اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا حاکم بنا لوں، حالانکہ صرف وہی ذات ہے جس نے تمہاری طرف تفصیل پر مبنی کتاب نازل فرمائی ہے،
اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عطا کی ہے انہیں بخوبی علم ہے کہ یہ تیرے پروردگار کی طرف سے حق پر مشتمل اتاری گئی ہے، پس تو شک کرنے والوں میں سے ہرگز ہرگز نہ ہونا۔ تیرے پروردگار کی بات سچ اور انصاف پر مکمل ہے، اس کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں، اور وہ خوب سننے اور جاننے والا ہے۔ اور اگر تو زمین پر موجود اکثر کی باتیں مانے گا تو وہ تجھے اللہ کی راہ سے بہکا دیں گے، یہ محض گمان کی پیروی کرتے اور اٹکل پچو سے کام لیتے ہیں۔ ان سے پہلے کی آیات میں بڑی صراحت کے ساتھ اولاد آدم پر واضح کیا گیا کہ آخرت کے منکرین انسان نما شیطان ہیں، اور ہما وقت گناہوں سے لبریز زندگی خود بھی بسر کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی اپنا ہم نوا بنانے میں لگے رہتے ہیں۔ اب ان آیات مبارکہ میں ہر سننے والے پر یہ حقیقت واضح کی جا رہی ہے کہ اللہ جل مجدہ ہی حقیقی معنوں میں حاکم ہے، اور اسی کے نازل کردہ احکامات ہی حق سچ پر مبنی اور ہر طرح کی کامیابی کے حصول کا واحد ذریعہ ہیں۔ حضور نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں جب دعوت حق کا آغاز فرمایا تو نہ صرف مشرکین مکہ بلکہ آس پاس کے تمام لوگ اپنی ہوا و ہوس اور من مانیوں کے برعکس نظر نہ آنے والے کائنات کے مالک اللہ جل مجدہ کی عظمت و جلالت کی نازل کردہ تعلیمات کے خلاف برسر پیکار ہوئے، اور ان کے مقابلے میں عزم و استقلال کے پیکر صدق و صفا سے مرصع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی ثابت قدمی اور اولوالعزمی کے ساتھ ان کے قلب و ضمیر پر دستک دینے میں ہمہ تن مصروف رہے۔ علماء تفسیر بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ضد ہو کر مشرقین مکہ نے رسول اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ ہم اور آپ یہود و نصارہ کے پوپ پادریوں وغیرہ کو منصف بنا کر ان سے فیصلہ کرا لیں کہ حق پر کون ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات مبارکہ نازل فرمائیں جن میں واضح کیا گیا کہ اللہ کی واضح اور حکمت سے معمور تعلیمات کے ہوتے ہوئے کسی کو پنچ بنانا، کسی سے فیصلہ کرانے کی ضرورت آخر کیوں؟ یہاں انتہائی نفیس اور عمدہ انداز میں قیامت تک آنے والے منکرین اسلام پر واضح کر دیا گیا کہ حقیقی معنوں میں فیصلہ اور حکم صرف اللہ کی شان ہے، جس نے اتنی وضاحت و صراحت پر مبنی قرآن حکیم اپنے بندے پر نازل کیا ہے۔ قرآن حکیم اپنی جلالت شان کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور خدا وحدہ لا شریک کے وجود برحق کی وہ دلیل ہے کہ اس کی موجودگی میں کسی کا آئیں بائیں شائیں کرنا حماقت و بغض و عناد اور تعصب و کینے کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ اللہ کا یہ کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ معجزہ ہے جو قیامت تک آنے والے ہر ذی شعور انسان کو حقائق تک پہنچنے میں رہنمائی کرتا رہے گا۔ ایک امی لقب انسان دعویٰ کرے کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور میرے اس دعوے کی دلیل مجھ پر نازل ہونے والا اللہ کا یہ کلام ہے کہ جس کا مقابلہ کرنے کی کسی میں ہمت ہے تو وہ میدان میں آئے، اور کلام بھی اتنا جامع اتنا مانے کہ ہر چھوٹے بڑے امر کی اس میں صراحت اور انسانیت کے حسن کے تمام راز اس میں عیاں کر دیے گئے ہیں۔ اور جہاں تک دنیا بھر کے پوپ پادریوں کا تعلق ہے، ان کے پاس معلومات کے جتنے خزانے اور وسائل موجود ہیں وہ ان پر واضح کر رہے ہیں کہ یہ دین برحق اللہ کا عطا کردہ ہے۔ تاریخ انسانی کی کوئی الہامی کتاب یا صحیفہ ایسا نہیں جو ذکر خدا و ذکر مصطفیٰ سے لبریز نہ ہو۔ لہذا اے قرآن پڑھنے اور سننے والے، تمہیں اس بات کا بخوبی ادراک ہونا چاہیے اور اپنے آپ کو شک و شبہ کی ہر وادی سے دور رکھ کر حقیقی اور مکمل کامیابی کے لیے اسی دامن میں پناہ ڈھونڈ۔ اے انسان، یاد رکھ، اللہ جل مجدہ نے اپنے وجود و عظمت کی سب سے بڑی دلیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے، اور انہیں جو کتاب عطا کی ہے وہ مکمل ہے، اس کے تمام پہلو ہر طرح سے جامع ہیں، اس کی بیان کردہ تمام باتیں مصدقہ
حق کو سچ پر مبنی ہیں، اس کے تمام احکام و مسائل ہر اعتبار سے مکمل اور شفا و رحمت اور عدل کے عین تقاضوں کے مطابق ہیں، اور اس کا ایک بے مثل وصف اور حسن یہ ہے کہ ان میں تحریف کی، تبدیلی کی، مٹانے کی نہ کسی میں ہمت ہے اور نہ ہی قیامت تک وہ اپنے مضمون مقاصد میں کامیاب ہو سکے گا۔ لہذا ان حقائق کی روشنی میں اپنے آپ کو قرآنی تعلیمات سے اس طرح وابستہ کر لو کہ شیطان کا ہر شر تم سے دور رہے، اور یاد رکھو صفحہ زمین پر بسنے والوں کی اکثریت خواہش نفس کی غلام ہے، ان کی فکر و سوچ کے تمام زاویے دنیا کی چند روزہ زندگی کو عیش پرستی کا مرکز سمجھ کر شیطان کو خوش کرنا ہوتا ہے۔ لہذا اپنے آپ کو عقل کے ایسے اندھوں سے دور رکھو، ورنہ یہ تمہیں بھی اپنے جیسا بنا کر فانی دنیا کی بھول بھلیوں میں بھٹکتا چھوڑ دیں گے۔ ان کی زندگی کی معراج محض قیاس آرائیاں، الٹی سیدھی تدبیروں کے ذریعے فنا کی منزل سے غافل رہنا ہے۔ حقیقی کامیابی اور فلاح تمام کے تمام راز کائنات کے خالق کی کبھی نہ تبدیل ہونے والی تعلیمات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے۔ پروردگار عالمین ہمیں صحابہ کرام، تابعین اعظام اور اولیاء صالحین کی طرح قرآن حکیم سے اپنے تعلق کو مضبوط بنانے کی توفیق عطا کر، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں سورہ انعام کی آیات 114 تا 116 کے مضامین کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے پروفیسر سعید احمد خان۔ ہدیہ درود و سلام با حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ طيب، ان اختتامی لمحات میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ پھیلائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا۔ اے اللہ، تو نے ہمیں جو کچھ دیا ہے اس میں برکت عطا فرما، ہمیں بخش دے، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما اور ہم پر رحم فرما۔ اے پروردگار، ہمارے رزق میں برکت، ہمارے معاشرے میں رواداری، ہمارے دلوں میں محبت، ہمارے ہم وطنوں میں یکجہتی،
اور ہمارے ملک میں استحکام عطا فرما. یہ عرض وطن اسلام کے نام پر تو نے عطا کیا، اسے اسلام کی برکتوں سے مالا مال فرما، اس کے قدم قدم پر خوشحالی اور زینت نازل فرما، اس کے محافظوں کی مدد فرما، اس کے مکینوں کو امن اور سلامتی، آرام اور چین، عافیت اور سربلندی عنایت فرما. مولائے کریم ہمیں جب بارشیں عطا فرمائے تو وہ ایسی ہوں کہ ہمارے لیے مبارک ہوں. ہمارے اناج اور پھل، پھول اور بوٹے، کھیت اور کھلیان اس سے برکت حاصل کریں. قلیل کا یکفینی ولیکن قلیل کا لا یقال له قلیل، تو اپنے فضل عمیم سے تھوڑا سا حصہ بھی بخش دے تو ہمارے لیے کافی ہے. تیری بخشش اتنی بلند ہے کہ اسے تھوڑا کہنا ممکن نہیں. بس تو ہمارے کھیتوں اور کارخانوں کو برکت عطا فرما. آمین یا رب العالمین. آمین.